السلام علیکم، صبور علی اور علی انصاری کی آج مہندی ہو رہی ہے۔ صبور علی اور علی انصاری کا کل نکاح ہوا اور آج ان کی مہندی کی رسم ہو رہی ہے۔ مہندی کے فنکشن میں صبور علی اور علی انصاری کے قریبی دوست تقریب میں نظر آئے۔ صبور اور علی کی کل شادی ہوئی اور آج ان کی مہندی کی رسم ہو چکی ہے۔ صبور علی اور علی انصاری نے چند ماہ قبل منگنی کی تھی۔ علی انصاری ایک مشہور ڈرامہ اداکار ہیں جنہوں نے کئی ہٹ ڈرامہ سیریز میں کام کیا۔ ان کی بہن مریم انصاری بھی ایک اداکارہ ہیں جنہوں نے حال ہی میں معروف کرکٹر معین خان کے بیٹے اویس خان سے شادی کی ہے۔ سجل علی نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ ان کی جتنے بھی شادی کے فنکشنز ہیں صبور اور علی کے، مریم انصاری اور سجل علی نے سارے ہی آئیڈیا کیے ہیں اور انہوں نے اپنی بہن کو مبارکباد دی۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی کتنی زبردست تصویریں آئی ہیں۔ آج ان کی مہندی کی رسم ہوئی ہے اور ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت لگ رہی ہیں دونوں یہ اداکار۔ اور آج ان کی جو ہے مہندی تھی اور مہندی کے فنکشن میں جو ہے سب نے ڈانس کیا، جتنے بھی ان کے فرینڈس تھے۔ صبور نے اور علی انصاری نے بھی ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ڈانس کیا اور آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور بیل کے ساتھ سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو اسی طرح کی اپڈیٹ دیتی رہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں۔ اللہ حافظ۔